سمجھے آپ؟ اگر یہ انٹرنیٹ تو یہ دکھا کبھی کبھار بتانا بھی درست ہے۔ صحیح مسلم کی روایت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار اعلان کیا کہ کون ہے جو صدقات دیں گا، تو کوئی نہیں اٹھا۔ اس لیے نہیں اٹھا کہ صحابہ دینا نہیں چاہتے تھے، اس لیے نہیں کہ صحابہ کو ذرا شرم آ رہی تھی کہ یہ بہت کم ہو رہا، یہ بہت کم ہو رہا۔ ایک اعرابی تھا، اجنبی بدو بیٹھا ہوا تھا، اٹھا آیا اور چاندی تھی جیب میں، کچھ سکے چاندی کے لا کے ڈال دیا، اتنے تھوڑے سے، ایسا ایک مٹھی میں لا کے رکھ دیا، اتنے تھوڑے سے چاندی کے سکے، اور چلا گیا۔ صحابہ آر محسوس کر رہے تھے کہ اتنے کم ہے کیسے دے، اس کو نہیں سمجھا، وہ آیا بالکل بے تکلف، تھوڑے سے رکھ دیا۔ اب صحابہ کو جوش آ گیا، ارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتے ہیں اور یہ اٹھ کر دے دیتا، اور ہم لوگ پیچھے رہ گئے، جو ٹوٹ پڑتے جو دوڑتے تو چاندی کا ڈھیر لگ جاتا ہے، حدیث میں اوپر تک ایک دم۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو کوئی ایسے نیک کام کی اسٹارٹ کرے تو جتنے لوگ اس کے پیچھے چلیں گے، سب پیچھے چلنے والوں کا ثواب فرسٹ کرنے والے کو، پہلے کرنے والے کو ملے گا۔ تو یہاں کبھی کبھار ایسا ہو سکتا ہے